بس سٹھا خوشی ویکسینیشن ضروری انسان امہ خطر کہ پن سیفٹی سرکار کی طرف انتظام سرکار کی طرف انتظام ٹھیک تو خوش آج بالکل ساری خوش ام خطر بڑا کران یہ سا یہ مرحبا کہ یہ کورمت ویکسین کرو تمام خطر دعا کہ تم گھن یور واتن ساری آئی یور ویکسین کرنے یہ میڈیکل سٹافک تہ اصل انتظام خاص کر میونسپلٹی گاندربل چیئرمین مسٹر الطاف صبن اصل انتظام کورمت صاف ستھرا امہ پہ دعا کرنا اس امت مسلمہ خطر بیس تمام مسلمان ہند خطر بیمو بایو اس دعا لوگ سوال کرم دعا کرز تہد خطر تو بیس خصوصاً کشمیر کی خطر کشمیر کے امن خطر خاص دعا.